بسم اللہ الرحمن الرحیم، اسی اج کارپیٹر بغیر موٹر سائیکل اسٹارٹ کرنے لگے ہیں۔ اگر ویڈیو سمجھ آ جائے لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ لائک سبسکرائب کرنے واسطے شکریہ۔ سب تو پہلے اسی کارپیٹر کھولساں ہیں، کارپیٹر کھولنے تو بعد اسی تھانوں لائف یعنی کہ فیس ٹو فیس اسی اسٹارٹ کر کے موٹر سائیکل تھانوں وکساں ہیں کہ کس طریقے موٹر سائیکل اساں اسٹارٹ کیتا ہے کارپیٹر کھولنے تو علاوہ ان کا جڑا پارٹس استعمال ہے وہ تھانوں دساں ہیں۔ تو یہ اصل کارپیٹر کھول لیا موٹر سائیکل جناب، یہ ہوں سلائی ٹیوب ہے باہر کھڑنی ہے، یہ ہوں اصل جناب اس کی سلائی ٹیوب باہر کھڑ لی تو تمہیں کارپیٹر وکھینے ہیں سارے ہاتھ کے کھول لیا۔ اس تو بعد ہوں تم ویڈیو ویکو تو چیک کرو مزہ لو۔